अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर रज़ा एडवोकेट। आज हम डॉक्ट्राइन ऑफ लिस पेंडेंस पर रोशनी डालेंगे। ये डॉक्ट्राइन ऑफ लिस पेंडेंस और रूल ऑफ लिस पेंडेंस क्या है, तो इसको हम इंतहाई सादा अल्फाज में पेश करने की कोशिश करते हैं ताकि बात को समझा जा सके। ये लातीनी लफ्ज़ है कि लिस कहते हैं दावा, और पेंडेंस का मतलब पेंडिंग है, यानी एक दावा जो ज़ेर अल्तवा है कहाँ पे, एक कम्पिटेंट कोर्ट में जिसको अख्तियार समात हासिल है। ऐसी अदालत में ये ज़ेर समात है। और लिस पेंडेंस एक ऐसा नोटिस है जो कि मुद्दई दावा जो होता है वो लैंड रिकॉर्ड के दफ्तर अरसाल करता है कि जायदाद जो है मुत्ताविया, वो उसकी जो मलकियत है, ओनरशिप है या टाइटल है, वो क्या है, लीगल कंट्रोवर्सी का शिकार हो चुकी है या वहाँ पर तनाज़ा खड़ा हो गया है। और ये अगर कोई ख़रीदेगा इस तनाज़ा के बावजूद तो क्या होगा, वो अपने रिस्क पर ख़रीदेगा। और अगर आइंदा फैसला वेंडर के ख़िलाफ़ हो गया, जिसने बेच दी है उसके ख़िलाफ़ हो गया, तो सब्सिक्वेंट जो वेंडी है जिसने पेंडेंसी के बावजूद ये जायदाद खरीद ली है, तो वो भी इसका शिकार होगा। और उसको फिर आके उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, साबित करना पड़ेगा कि आया वो बोनाफाइडी परचेजर है या नहीं है। ये एक ऐसा रूल है जिसमें प्रोटेक्शन दी गई है कि जहाँ पर कोई भी टाइटल इन्वॉल्व हो और वो भी इमूवेबल प्रॉपर्टी, गैर मुनकुला जायदाद के हवाले से मौजूद हो। ये दरअसल सेक्शन 52 ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882 जो है उससे अखज़ की गई है। और इसका मतलब यही है कि आपके जो टाइटल है, और जब तक उसका अगर वो डिस्प्यूटेड हो गया है तो उस वक्त तक उस प्रॉपर्टी को फर्दर सेल ना किया जा सके जब तक अदालत उस पर फैसला सादिर नहीं करती। अब 52 को आप पढ़ सकते हैं जेल के अंदर, लेकिन कुछ मैं इस पर रोशनी डालूंगा कि ये प्रिंसिपल ऑफ लिस पेंडेंस है। सेक्शन 52 ऑफ ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट एंड प्रिंसिपल ऑफ लिस पेंडेंस enshrined is circumscribed by 3 conditions. कौन सी conditions हैं? 3। That suit must be relating to a specific immovable property, एक मखसूस जायदाद हो, ठीक है जी, और गैर मनकूला जायदाद हो, in which any rights of the parties were directly and specifically, उनके rights directly और specifically involve हो चुके हैं। Number 2, the suit should be pending at the time when alienation of third person had been made. अब ये जो सब्सिक्वेंट वेंडी है जिसने अब आखिर में पेंडेंसी ऑफ सूट के बावजूद जायदाद खरीदी है, तो क्या होना चाहिए वहां पर, उस वक्त जब वो खरीदे तो ये दावा पेंडिंग होना चाहिए कोर्ट के अंदर। अगर ये दावा बाद में आया है तो फिर ये इस्तेहकाक उसका नहीं बनेगा। नंबर 3, नाइदर सूट इटसेल्फ नॉर आउटकम देयरऑफ मस्ट बी क्लूसिव, फ्रॉडुलेंट और इज मीट टू इंट्रैप, डिसीव एंड फ्रॉड एंड इनोसेंट ट्रांसफरी अ बोनाफाइडी परचेजर। ये PLJ 2014 सुप्रीम कोर्ट पेज नंबर 11 आप कंसल्ट कर सकते हैं कि ये दावा आप किसी फ्रॉड की नीयत से, बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि कुछ लोग बड़े शार्प तबीयत के होते हैं और कनिंग होते हैं, वो इस तरह करते हैं कि किसी से दावा भी करा देते हैं और इसी दौरान ये प्रॉपर्टी, जब ये पेंडिंग होता है दावा, तो प्रॉपर्टी फर्दर एलियनेट करके लोगों को इंट्रैप कर लेते हैं। उसमें से उसके प्रॉपर्टी के पैसे या सारे ले चुके होते हैं या उसका कुछ हिस्सा ले लेते हैं। बाद में कहा जाता है कि जनाब ये तो मामला अदालत के अंदर पेंडिंग है, तो फिर इस तरीके से उनको एक तरह से उनके या तो रकम हजम कर ली जाती है या फिर यूँ होता है कि उसको मर्जी से थोड़ी थोड़ी करके अदा करते हैं। उनकी एक ह्यूज अमाउंट होती है, वो उनसे एक तरह से फ्रॉडुलेंटली या डिसीव करके ले लेते हैं और अपनी मंशा के मुताबिक इस्तेमाल करते हैं, वापस करते हैं, नहीं करते हैं, वो हालात के मुताबिक होता है। तो इसका एक मकसद होता है। इसलिए ये कहा गया है कि इसमें अगर क्लूसिव सिचुएशन है कि अगर ये चीज़ साबित होती है कि ये दावा तो एक डिसीव करने के लिए या एक साजबाज के ज़रिए दावा दायर किया गया, अगर ये साबित हो जाता है तो फिर लिस पेंडेंस का जो रूल है वो अप्लाई ऐसे सब्सिक्वेंट वंडी पर अप्लाई नहीं होगा। ये बात आप याद रखिए कि इसमें
عدالت کو سب سے اہم چیز آپ کی بونافائیڈی چاہیے ہوتی ہے، وہ اگر آپ ظاہر کر دیتے ہیں، شبرا دیتے ہیں، تو پھر اس کے بعد یہ سچویشن نہیں بنتی۔ اب میں ایک دو چیز اور آپ کو اس میں کر دیتا ہوں گائیڈ کہ یہ پی ایل ڈی 2002 سپریم کورٹ 303 پیج ہے، اس کے اندر بھی جو عدالت ہے اس کے اختیارات جو ہیں وہ ایسی صورت میں اگر بونافائیڈی نہیں ہے تو وہ عدالت کو پھر کیا اختیارات ہیں اس میں ظاہر کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ انٹرسٹ کریٹڈ ڈیورنگ پینڈنسی آف سوٹ اور اپیل کین ناٹ افیکٹ ڈگری سبسیکوینٹلی پاسڈ، یہ پی ایل ڈی 1973 ہے، لاہور، پیج اس کا 546 ہے۔ پھر اس کے بعد ہے دا پرنسپل آف لسٹ پینڈنس as envisaged in section 52 of transfer of property act would apply in revision if the suit property changes hands during the pendency of revision proceedings۔ 1987 ہے، پی ایم ایل ڈی ہے، 1259 پیج ہے اس کا۔ تو اگر نگرانی پینڈنگ ہے یہ ریویژنل کورٹ کے اندر، اسی دوران بھی اگر فیصلہ نہیں ہوا اس کی ٹائٹل کا اور اس دوران اس کو فردر ایلینیٹ کر دیا گیا ہے تو پھر کیا ہے، اس میں بھی یہ واپس جائے گی۔ یہ آپ نے 1987 ایم ایل ڈی 1259 دیکھا ہے۔ پھر بھی عدالت اس کو آرڈر کر سکتی ہے کہ یہ جو لسٹ پینڈنس کے تحت جو رول آف لسٹ پینڈنس ہے وہاں پر اپلائی ہوگا اگر عدالت سمجھتی ہے کہ کوئی کلوزونیس، فراڈ یا ڈسیپشن نہیں ہوئی۔ تو ایک آج کل ایک ججمنٹ اور ہے، وہ میں آپ کو ریسنٹلی اپ ٹو ڈیٹ ججمنٹ ہے جو سبسیکوینٹ ونڈی ہے، اس کے لیے ایک رستہ ہے، ایک دشوار گزار راستہ ہے جس سے اس کو گزرنا پڑے گا۔ وہ ججمنٹ ہے 2022 کی، ابھی آئی ہے، ایس سی ایم آر ہے 2022 ایس سی ایم آر، یہ 284 ہے پیج اس کا۔ یعنی یہ ذمہ داری ہے سبسیکوینٹ ونڈی کی کہ کوئی جو جائیداد ہے، جائیداد کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کرے کہ کیا یہ جائیداد جو ہے، کیا ڈاکومنٹس کے اندر اس کا سٹیٹس کیا ہے، کہیں یہ مورگیج تو نہیں ہے، رہن تو نہیں رکھی ہوئی، کہیں کسی بیل وغیرہ یا کسی چیز میں یہ بک تو نہیں ہے، یا یہ کہیں اس کے اندر اسٹے وغیرہ تو نہیں ہے، پہلے سے انڈر ایجوڈیکیشن تو نہیں ہے۔ اور بھی بہت سے مراحل ہیں جن سے گزرنا پڑے گا سبسیکوینٹ وینڈر کو، اور ثابت کرنا پڑے گا کہ وہ بونافائیڈ پرچیزر تھا۔ اور اگر اس نے چھان بین نہیں کی اور جو پورا جو ہوتا ہے کیئر اینڈ کاشن اس کے پروسیس سے نہیں گزرا تو وہ پھر کیا ہوگا، اس کو اس جائیداد سے ہاتھ دھونا پڑیں گے، اور یہ جو جائیداد ہے واپس اپنی اصل جگہ پر پہنچ جائے گی جو اس کا حقدار ہوگا۔ تو ویسے تو اس پر بہت سا لیکچر دیا جا سکتا ہے، بہت سی ڈیٹیل بتائی جا سکتی ہے، لیکن اس کو صرف شارٹ کرنے کی مقصد یہ ہے کہ بات سمجھ میں آ جائے۔ اب یہاں پر لوگ کہتے ہیں سم ٹائمز کہ وہ اسٹے اگر اس پر ہے تو پھر کیا ہوگا۔ دیکھیں، اسٹے کا مطلب بھی یہی ہے کہ یہ نوبت ہی نہ آئے کہ یہ زمین جو ہے، یہ جو پراپرٹی ہے، یہ پراپرٹی یہ اس پر اسٹے درج کرا دیا جائے اور جو ڈیفینڈنٹ ہے اس کو فردر ایلینیٹ نہ کرے، تاکہ یہ ہو کہ پراپرٹی فردر ایلینیشن سے بچ جائے اور آگے انٹریکیٹ اور کمپلیکیٹڈ میٹرز جو ہیں کانسٹیٹیوٹ نہ ہوں اور نئے مقدمات جنم نہ لیں، اور جو سبسیکوینٹ ونڈی ہے بعد میں اس کو بھی پارٹی نہ بتانا پڑے، اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں۔ تو ایسے میں عدالت کو فردر ایلینیشن کی حد تک حکم امتناعی جاری کرنا چاہیے ایکچولی۔ لیکن اگر کہیں ایسا ہوتا بھی ہے کہ اگر عدالت جاری نہیں کرتی، وہ سمجھتی ہے کہ پراما فیشائی کیس نہیں بنتا اور ابھی اس پر ایویڈنس آنی ضروری ہے، تو ایسی صورت میں بھی آپ یہ جو اگر دعویٰ، یہ نوٹس اس کا چلا گیا ہے اور دعویٰ پینڈنگ ہے، اور دعویٰ پینڈنگ اس صورت میں ہے کہ اس کا ٹائٹل جو ہے انڈر ایجوڈیکیشن ہے، ان کوسچن ہے، ان پروگریس ہے، تو ایسی صورت میں بھی وہی رائٹ جو ہے مدعی کو حاصل ہے کہ اس دوران اگر وہ فردر ایلینیٹ کرتا بھی ہے تو وہ اپنے رسک پر کرے گا، اور جو اس کو خریدتا ہے وہ بھی رسک پر خریدے گا، کیونکہ اگر اس کا فیصلہ، اس مقدمہ کا فیصلہ ان کے خلاف آ جاتا ہے، ڈیفینڈنٹ کے خلاف یا سبسیکوینٹ ونڈی کے خلاف آ جاتا ہے، تو ایسی صورت میں یہ رسک جو انہوں نے لیا تھا، اب یہ کیس، یہ جو ڈگری ہے وہ مدعی ایگزیکیوٹ کرانے کے قابل ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ رائٹ اس وقت تک رہتا ہے جب تک اس کا فائنل فیصلہ نہیں ہو جاتا، چاہے وہ ہائر فورم تک ہی کیوں نہ ہو۔ اس کے حوالے سے آپ مزید کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی ایسی بات جو کلیئر نہ ہوئی ہو یا ریلیونٹ کوئی بات رہ گئی ہو،
تو آپ فیڈ بیک دے سکتے ہیں، وہ میسج کر سکتے ہیں، جس پر دوبارہ میں لیکچر دے سکتا ہوں۔ تو آخر میں فیڈ بیک دیجیے، لائک سبسکرائب کیجیے تاکہ پتہ چلے، کمنٹس دیجیے کہ اس میں کیا کمی کوتاہی ہے، دور کیا جا سکے۔ السلام علیکم۔